جو سمجھتا ہے کہ ایسی ہی بات ہے وہ میرے ساتھ مل کے پڑھیے. یا نبی سب کرم ہے تمہارا, یہ جوارے نیارے ہوئے ہیں. یا نبی سب کرم ہے تمہارا, تمہارا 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 یا نبی سب کرم ہے تمہارا. یہ جوارے نیارے ہوئے اب کمی کا تصور بھی کیسا, ہاں کیسا اب کمی کا تصور بھی کیسا, جب سے منگتے تمہارے جب سے منگتے تمہارے ہوئے ہیں. یا نبی سب کرم ہے تمہارا, تمہارا یا نبی سب کرم ہے تمہارا, یہ جوارے نیارے ہوئے. شاہ صاحب آپ کی ذوق کے حوالے. اور کوئی مونا لگاتا تھا ہم کو, پاس تک نہ بٹھاتا تھا ہم کو, پاس تک نہ بٹھاتا تھا ہم کو, جب سے تھاما ہے دامن تمہارا, تمہارا جب سے تھاما ہے دامن تمہارا, یہ دنیا والے ہمارے ہوئے ہیں. جب سے تھاما ہے دامن تمہارا, تمہارا جب سے تھاما ہے دامن تمہارا, یہ دنیا والے ہمارے ہوئے ہیں. یا نبی سب کرم ہے تمہارا, تمہارا یا نبی سب کرم ہے تمہارا, یہ جوارے نیارے ہوئے ہیں, یہ جوارے نیارے ہوئے ہیں. اور ان کے دربار سے جب بھی پنجتن کے وسیلے سے مانگا, پنجتن کے وسیلے سے مانگا, مانگا چار یاروں کے صدقے سے مانگا, مانگا چار یاروں کے صدقے. رزق دیتے ہیں, مال دیتے ہیں, رزق دیتے ہیں چار یاروں, مال دیتے ہیں, رزق دیتے ہیں, مال دیتے ہیں, حسرت دل نکال دیتے ہیں. ہم کسی اور سے کیوں مانگے جا کے, ہمیں تو زہرا کے لال. اور ان کے دربار سے جب بھی میں نے چار یاروں کے صدقے مال دیتے ہیں, رزق دیتے ہیں, مال دیتے ہیں, حسرت دل نکال دیتے ہیں, ارے ہم کسی غیر کے تم سے کیوں مانگے, ہمیں تو زہرا کے لال. چار یاروں کے صدقے سے مانگا, مانگا داتا فرید صدقے سے مانگا, مانگا بابا فرید کے صدقے سے مانگا, مانگا پنجتن کے صدقے سے مانگا,
मुझको खैरात फौरन मिली है, मुझको खैरात फौरन मिली है, खूब मेरे गुजारे हुए मुझको खैरात फौरन मिली है, खूब मेरे गुजारे हुए हैं।